Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Learn Quran Live channel ki janib se hum aapko khush aamadeed karte hain. Aaj ki is video mein hum inshaallah dourane safar ki dua seekhenge. Shuru karte hain. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni a'udhu bika من وعثاء السفر وكابة المنقلب ومن الحور بعد الكون ومن دعوة المظلوم ومن سوء المنظر في أهلي والمال اللهم إني أعوذ بك من وعثاء السفر وكابة المنقلب ومن الحور بعد الكون ومن دعوة المظلوم ومن سوء المنظر في أهلي والمال. ترجمة: اے اللہ، میں تیری پناہ چاہتا ہوں سفر کی تکلیف و تھکان سے، اور ناکام نامراد لوٹنے کے غم سے، اور مظلوم کی بد دعا سے، اور مال اور اہل خانہ میں واقع شدہ کسی برے منظر سے. ترمذی کی حدیث ہے، حدیث نمبر 3439. آج کی اس ویڈیو میں اتنا ہی. ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے خدا حافظ.